रुखसाना, अबराज और जुनैद तो मुख्तलिफ गलियों से निकले थे। यूं के 15-10 मिनट का फासला तय करते इन सब ने मेन रोड पर जाना था। जुनैद के साथ चूंकि लड़कियां थीं, इसलिए इसे और इसके साथी पुलिस एहलकारों को महफूज रास्ते से मेन रोड की तरफ भेजा गया, जबकि रुखसाना अबराज ने रास्ते में ही अभी कई जगह से गिरफ्तारियां करनी थीं, इसलिए वो नफरी के साथ इस बाजार के चप्पे छान रही थीं। वो लोग इस वक्त पुलिस हाईवेज में थे। फ्रंट सीट पर जुनैद ड्राइवर के साथ बैठा था, जबकि इससे पीछे जारा और हफ्सा थीं। जारा चूंकि हफ्सा को जानती थी, इसलिए इसके साथ ही बैठ गई, जबकि बाकी लड़कियां पीछे बैठी थीं। एकदम ड्राइवर के गाड़ी रोकने पर सबने हैरानी से इस तरफ देखा। क्या हुआ, गाड़ी क्यों रोक दी? जारा ने हैरानी से जुनैद को कहा, लेकिन जब सामने देखा तो वजह समझ आई। क्या हुआ जारा, गाड़ी क्यों रोकी है? हफ्सा जो खामोश सी बैठी थी, इसने जारा से पूछा, जिसके जवाब में इसने उंगली से सामने इशारा कर दिया। सड़क पर 4 आदमी हाथों में बड़ी बड़ी राइफलें लिए सड़क के बीचों बीच इस तरह खड़े थे कि कोई भी गाड़ी आगे ना जा पाती। ये काम किसी बड़े सियासतदान का ही था, क्योंकि वो लोग आम हुलियों के बजाय वर्दी में थे। गहरा सांस खारिज करते जुनैद ने पीछे मुड़कर देखा। पीछे भी 2-3 गार्ड्स खड़े हुए थे। जुनैद वायरलेस पर मीर से राब्ता करने लगा, लेकिन मुखालिफ मीर के बजाय ज़िशान को सुनकर वो चौंक गया। इसे सारी सूरत हाल बताते से पुलिस नफरी की सूरत मदद मांगी गई। फोन बंद करने के बाद इसने फिर देखा, सामने वो लोग अब इनकी तरफ पेशकदमी कर रहे थे। सारा का दिमाग एक पल में 200 की स्पीड से दौड़ने लगा। गाड़ी के इर्द गिर्द देखा, एक तरफ बड़ी सी दीवार थी, जबकि दूसरी तरफ तंग गली, और जिस गली में इनकी गाड़ी इस वक्त खड़ी थी, ये भी एक तंग गली ही थी, जिसमें एक वक्त में एक ही गाड़ी गुजर सकती थी। कुछ सोचती हुई वो उठी। बात सुनो, जुनैद को बुलाया, जो हाथ में मौजूद रिवॉल्वर लिए खामोश सा बैठा सामने वालों की पेशकदमी देख रहा था। जारा की तरफ पलट कर देखा। जी कहें, इस वक्त हालात ऐसे नहीं थे कि वो अपना ध्यान बदलता। दरवाजे के बिल्कुल साथ एक गली है, अगर तुम कहो तो। बोलते बोलते वो रुक गई। जुनैद ने इसकी बात समझते हुए थोड़ा पीछे आते गली देखी। ये बहुत बड़ा रिस्क होगा मिस सारा अबराज, आप चाहे जितनी मर्जी वेल ट्रेंड क्यों ना हो, पुलिस फोर्स का हिस्सा नहीं। इस वक्त इन बच्चियों की जिम्मेदारी मुझ पर है। एक भी गायब हुई, मेरी नौकरी जाए या ना जाए, पुलिस फोर्स की बदनामी जरूर होगी, जो कि पहले से ही बहुत ज्यादा बदनाम है। इसने मामले की संगीनी बतानी चाहिए। देखो, इस वक्त ये रिस्क लेना पड़ेगा, अगर नहीं लिया तो ये लड़कियां वापस इसी दलदल में जाएंगी। जारा ने किसी तौर इसे मनाना चाहा, लेकिन वो कुछ बोलने लगा कि हफ्सा बोल पड़ी, हमें ये रिस्क लेना पड़ेगा जुनैद, वरना फिर शायद इससे भी बदतर जगह पर भेज दिया जाए। हफ्सा की आवाज में एक अजीब सी सोगवारियत महसूस करते जुनैद ने सर हिलाया। फिर जारा की तरफ उंगली उठाते सर्द आवाज में बोला, अगर एक भी लड़की गायब हुई तो याद रखना, मेरे साथ जो होगा वो देखा जाएगा, लेकिन इससे पहले तुम जाओगी इस दुनिया से। इज दैट क्लियर? जुनैद ने कहते एक रिवॉल्वर से दिया। जारा ने रिवॉल्वर पकड़ते हुए इस बात में सर हिला दिया। 2 पुलिस एहलकार गाड़ी में रुके, जबकि वो खुद इन सबको लेता इस अगली गली की तरफ मुड़ गया। दोनों तरफ से पेशकदमी करने वाले गार्ड एक पल को हैरान हुए, फिर अपनी बंदूकों को पीछे कंधों पर लटकाए हुए इनके पीछे भागे। लाहौर के किसी निजी अस्पताल में मीर कासिम को एडमिट किया गया। गोली दाएं तरफ सीने पर लगी थी, जिसकी वजह से सांस लेने में दिक्कत हो रही थी। डॉक्टर्स ने फौरन इसे वेंटिलेटर पर कर दिया था। पिछले 3 घंटे से वो मुसलसल बेहोश था। इस दौरान एक दफा होश आया, लेकिन इसके जहनी सुकून के लिए डॉक्टर्स ने इसे सुकूनावर इंजेक्शंस लगा दिए थे। गोली निकलने के बाद अब वो खतरे से बाहर था, लेकिन होश में नहीं था। न हाजरा बेगम को कुछ बताया गया था और न ही जीन को फोन करके कुछ बताया गया। ज़ीशान पिछले 3 से 4 घंटों से इसके साथ था। रुखसाना अबराज भी पुलिस स्टेशन के मेहमानों को, जो कि पाकिस्तान के नामवर शख्सियात थीं, लिए पुलिस स्टेशन पहुंच चुकी थीं। तंग गलियों से होते हुए वो लोग इस गली के बिल्कुल दहाने पर पहुंच चुके थे। सबसे आगे हफ्सा थी, इसके पीछे बाकी लड़कियां, और फिर सबसे पीछे जारा और जुनैद थे। हफ्सा चूंकि लड़ना जानती थी और बाकी लड़कियों से कदरे मैच्योर थी, इसलिए जुनैद ने इसे आगे रखा।
कई दिनों की थकावट से वो लोग सही से भाग भी नहीं पा रहे थे, जबकि पीछे आने वाले तेजी से भागते तकरीबन इनके सर पर पहुंच चुके थे। गली के बिल्कुल दहाने पर खड़ी गाड़ी से कुछ एहलकार निकलकर अपनी पोजीशन संभाल चुके थे, जबकि कुछ आगे आकर इन लड़कियों को गाड़ी की तरफ ले जा रहे थे। एक गार्ड ने दौड़ते दौड़ते एकदम रुककर जुनैद की टांग को निशाने पर रखते हुए गोली चला दी। तकलीफ से कराहता हुआ वो इस गली के बीचों बीच गिर गया। कुछ लड़कियां जो रह गई थीं वो रुककर पीछे इन्हें देखने लगीं। डोंट स्टॉप, रन! ज़ारा रिवॉल्वर को पीछे उड़सती इन लड़कियों को देखते हुए चीखते हुए बोली। गार्ड्स अब इसके सर पर पहुंच चुके थे। पुलिस के आदमी इन लड़कियों को गाड़ी में डालते इन दोनों की तरफ आए। एक गार्ड ने ज़ारा के सर पर राइफल तान ली। पेशकदमी करते पुलिस एहलकार एकदम रुक गए। वो जो जुनैद को उठाने में मदद दे रही थी एकदम रुक गई। अगर हिली तो खोपड़ी उड़ा दूंगा, चबा चबा कर वो बोला। बेचारे की सांस फूल चुकी थी इस चुई मुई लड़की की वजह से। ज़ारा ने खामोशी से हाथ ऊपर कर दिए। जुनैद ठा करके गिरा था। तकलीफ पहले ही हद से सिवा हो रही थी। ज़ारा के गिराने पर दिल किया गार्ड से बंदूक लेकर सारे मैगजीन इसके सर पर खाली कर दे। ज़ारा आहिस्तगी से हाथ उठाए मुड़ी। गार्ड ने इस छोटी सी लड़की की तरफ देखकर आंखें निकाली, लेकिन अगला लम्हा इस पर भारी पड़ा। राइफल की नाल को एकदम पकड़ते हुए दूसरे हाथ से ट्रिगर पर हाथ रखकर गार्ड के हाथ को झटका दिया। गार्ड की हथेली बिल्कुल खुल गई। हाथ में पकड़ी राइफल जमीन बोस हो गई। गार्ड ने हैरत से इसे देखा। ज़ारा ने आंखें झपकाते इसे देखा, फिर रुककर पंच इसके जबड़े पर दे मारा। पीछे खड़े गार्ड इसकी तरफ आने लगे। तब तक पुलिस एहलकार आगे बढ़ चुके थे। यूं ज़ारा इनके पीछे छुप सी गई। गार्ड्स को जमीन बोस करती हुए जुनैद की तरफ पलटी, जो अपनी तकलीफ भुलाए आंखें फाड़े इसे देख रहा था। कुछ देर पहले अंधेरे में इसे लड़ते देखा था, लेकिन अब रोशनी में इसका लड़ना इसे लगा वो शायद किसी दूसरी दुनिया में आ गया था, किसी वंडर वुमन की जिंदगी में। सर्दियों की शाम थी। दादी और अम्मा अपने अपने कमरे में जाकर लेट चुकी थीं। इनाया लाउंज में थी, लेकिन इसका दिल कतन न था इससे बात करने का, इसीलिए खामोशी से अपने कमरे में आ गई। खिड़की के पास खड़े अपने किसी बहुत करीबी रिश्ते को याद किया। एकदम मीर काजिम का चेहरा सामने आया। सर झटकती वो दादी के कमरे की तरफ आ गई। दरवाजा खोलकर देखा, दादी सो रही थी। आगे आकर दादी की नाक पर 2 उंगलियां रखकर सांस चेक की। सांस ठीक थी, मतलब वो जिंदा थी। एकदम अपनी पेशानी पर हाथ मारा। उफ, क्या सोच रही हूँ मैं। दादी का कंबल सही करती वो बाहर आ गई। हमदान खान भी आ चुके थे। तबीयत काफी दिनों से बेहतर थी, इसलिए ऑफिस जाना शुरू कर दिया था उन्होंने। गाड़ी का हॉर्न बजने पर वो चौंकी। सनीहा अपने कमरे से बाहर निकली थी। अहमद के आने का वक्त था। शाइस्ता बेगम भी अहमद के लिए बाहर आ चुकी थी। जीन ने हैरानी से माँ को कहीं जाने के लिए तैयार देखा। अम्मा खैरियत, कहीं जाने लगे हैं आप? इनके करीब आती वो बोली, जबकि शाइस्ता बेगम खामोशी से इसे देखती रही। मगरिब के करीब अहमद ने फोन करके मीर कासिम के बारे में बता दिया था। जीन को भी तबस्सुम के घर इसीलिए जाने दिया कि अहमद किसी भी वक्त आने वाला था, लेकिन इसकी गाड़ी के मसले की वजह से वो लेट हो गया। थोड़ी सी देर बाद हमदान मूसा खान भी तैयार होते चादर लपेटते बाहर आ गए। जीन मजीद सत्ते में चली गई। दिल जैसे 200 की स्पीड पर दौड़ने लगा था। अहमद अंदर आया तो जीन को लाउंज में अम्मा और अब्बा के करीब खड़े देखकर वो भी खामोश सा हो गया। आखिर हुआ क्या है, कोई बताएगा मुझे? काफी सख्त अल्फाज में कहा गया। अहमद की खामोशी वो देख चुकी थी। बेटा, मीर कासिम पुलिस मुकाबले में जख्मी हुआ है, हॉस्पिटल में एडमिट है वो। हम लोग भी वहीं जा रहे हैं। इसके चेहरे को दोनों हाथों में लेती हुई शाइस्ता बेगम बोली। जीन हिल भी न सकी। जो महरम हो, इनका साथ ही एक औरत के लिए खूबसूरत साइबान की तरह होता है, चाहे इससे जुड़ा रिश्ता इस कदर मजबूत था या नहीं, लेकिन इसका दिल लरस गया था। हम ऐसा करते हैं, जीन को भी साथ ले चलते हैं। मूसा हमदान इसकी तरफ मुतवज्जे हुए। शाइस्ता बेगम बोली, मेरी बेटी मुझ पर बोझ नहीं है शाइस्ता बेगम। हम वहाँ सिर्फ अहमद के दोस्त की अयादत को जा रहे हैं। अगर इस लड़के के दिल में इस रिश्ते को निभाने की चाह हुई तो वो खुद पहल करेगा। चाहे निकाह हो चुका है, लेकिन मैं बेगैरत नहीं जो अपनी बेटी की मुलाकातें करवाता फिरूं। चादर को कंधे पर डालते हमदान खान बाहर चले गए थे। अहमद भी इसके सर पर प्यार देता अम्मा को लिए वापस चला गया था। भाभी ने इसे यूं ही बुत बने देखा तो इसी की तरफ आ गई। घबराओ नहीं, अहमद ने बताया था, वो अब खतरे से बाहर है। सनीहा ने इसे तसल्ली दी। जीन सर हिलाती अपने कमरे में चली आई।
میر کاظم کو لاہور سے ڈسچارج کروا کر سیالکوٹ کے کسی نجی اسپتال میں ایڈمٹ کروا دیا گیا تھا۔ جنید اور حفصہ کو بھی ڈریسنگ کے بعد اسی ہاسپٹل میں شفٹ کر دیا گیا تھا۔ حفصہ کے ہاتھوں پر گارڈز کو مارتے بہت بری طرح شیشے گھوپے تھے۔ بروقت علاج بھی نہ کروایا جا سکا۔ نتیجہ یہ نکلا تھا کہ دونوں ہاتھوں پر انفیکشن ہو چکا تھا۔ ان تینوں کو ایک ہی فیملی VIP روم میں رکھا گیا تھا۔ حفصہ نے بھائی کو دیکھا، سر پر کونی رکھے شاید وہ سو رہا تھا۔ ایک دفعہ اس کا دل کیا کہ نہ جائے، پھر کچھ سوچتی اٹھ کر اس کے پاس گئی۔ اسٹول پر بیٹھتے ڈرپ سے آزاد ہاتھ پر سر رکھتی وہ یوں ہی بیٹھ گئی۔ میر کاظم نے کسی کو محسوس کرتے ہوئے بازو ہٹایا۔ حفصہ اس کے ہاتھ پر سر رکھے آنکھیں موند چکی تھی۔ میر کاظم مسکرا دیا۔ چاہے جتنی مرضی وہ بہادر تھی، اکیلی لڑنے والی، لیکن جو اس کی طاقت تھا وہ میر کاظم ہی تھا۔ اس کے بغیر زندگی جیسے دھوپ کی طرح تھی۔ یہ خیال ہی جان لیوا تھا کہ اگر میر کو کچھ ہو گیا تو۔ میر نے اس کے سر کے نیچے ہاتھ نکالتے اس کے سر پر ہاتھ رکھ دیا۔ اس دن ہمارے ہاسٹل کی کچھ لڑکیاں بھی اغوا ہوئی تھیں بھائی۔ جب میں ہاسٹل پہنچی آپ سے بات کرنے کے بعد میں ابھی بیٹھی ہی تھی کہ وارڈن نے گھر جانے کا کہہ دیا۔ آپ کا نمبر ملایا تھا لیکن بند تھا۔ گہرا سانس لیتے ہوئے اس نے اپنے آنسو صاف کیے تھے۔ مجھے پتا تھا کہ آپ اپنے کیس پر کام کرنے لگے ہوئے ہیں، اس لیے نمبر بن گیا ہے۔ وہاں سے واپسی پر ہم لوگ تھوڑی ہی دور آئے تھے کہ سلطان خان زادہ کا چچا زاد اپنے گارڈز کے ساتھ آیا۔ چچا غلام رسول نے بہت کوشش کی مجھے بچانے کی، لیکن وہ لوگ کافی زیادہ تھے۔ اگر میں بھی لڑتی تو یقیناً ہار جاتی۔ اسے تفصیلات بتاتے اس نے میر کاظم کو دیکھا۔ آپ ناراض تو نہیں ہے نا؟ بچوں کی طرح پوچھتی۔ اسے ہنسا گئی۔ اف لڑکی مت ہنساؤ، درد ہو رہا ہے۔ چہرے پر کھٹاؤ کے تاثرات تھے۔ یقیناً وہ اپنی بہن کے لیے ہنسا تھا۔ اوہ سوری بھائی۔ ابھی وہ مزید کچھ دیر اس کے پاس بیٹھی تھی کہ دروازے پر دستک دے کر کوئی اندر آیا۔ حفصہ نے مڑ کر دیکھا تو زین کے گھر والے تھے۔ پتہ نہیں کیوں پر دل نے کسی اور کی خواہش کی تھی۔ لاہور پڑتی وہ ان کی طرف متوجہ ہوئی۔ میر بھی سیدھا ہوا، لیکن قسمت نے آج دونوں کا ہی شاید ساتھ نہ دیا تھا۔ شائستہ بیگم کے پیچھے احمد اور پھر ہمدان موسیٰ خان تھے، جبکہ ان کے پیچھے اور کوئی نہ تھا۔ میر کے دروازے پر بھٹکتی نظر حفصہ اور احمد دونوں کو ہنسا گئی۔ ہمدان خان جو شائستہ بیگم کو کچھ کہہ رہے تھے انہوں نے دیکھا۔ شائستہ بیگم بھی حیران ہوئی۔ کیا ہوا؟ احمد سے پوچھا جس کی مسکراہٹ ہی نہیں ختم ہو رہی تھی۔ کچھ نہیں اماں، ہم لوگ اپنی بات پر مسکرا رہے ہیں۔ انہیں کہتے میر کو دیکھا۔ ان دونوں کی بدتیسی دیکھ کر وہ بھی مسکرا دیا۔ پھر کافی دیر وہ لوگ بیٹھے رہے۔ حاجرہ بیگم جو حفصہ اور میر کے لیے کھانا بنانے گھر گئی ہوئی تھیں وہ بھی آ گئی تھیں۔ انہوں نے کئی دفعہ شائستہ بیگم سے زین کے بارے میں پوچھا، لیکن جواب میں شائستہ بیگم کی خاموشی اور ہمدان موسیٰ خان کا پہلو بدلنا اسے بہت کچھ باور کروا گیا تھا۔ وہ بھی ایک بہن کا بھائی تھا اور کبھی بھی یہ گوارا نہیں کر سکتا تھا کہ اس کی بہن کسی پر بوجھ بنے یا کسی انچاہے رشتے کی لپیٹ میں آئے۔ میر سے ملتے وہ لوگ ابھی دروازے کے پاس پہنچے تھے کہ وہ بولا، مجھے بہت خوشی ہوئی کہ آپ لوگ آئے، لیکن اگر میری بیوی بھی آتی تو یہ میرے لیے باعث خوشی اور باعث سکون بھی ہوتا۔ خاصے کھلے انداز میں وہ کہتے ہوئے ایک پل کو پورے کمرے میں خاموشی پھیلا گیا تھا۔ حاجرہ بیگم اور حفصہ بھی حیرانی سے اسے دیکھنے لگیں۔ دروازے سے آدھا باہر نکلا احمد بھی اس کی بات پر مسکرا دیا تھا، جبکہ جس کے لیے اس نے کہا وہ شاید سمجھ چکا تھا۔ سر ہلاتے موسیٰ خان باہر کو چل دیے تھے۔ گھر پہنچتے شائستہ بیگم اپنے کمرے میں چلی گئی تھی، جبکہ ہمدان خان احمد کو لیے وہیں رک گئے، جو گاڑی لاک کرتا ان کی طرف ہی آ رہا تھا۔ خیریت ابا، رک گئے؟ کمرے میں نہیں گئے آپ؟ ان کے قریب آتے ہوئے وہ بولا، کچھ کہنا تھا بیٹے؟ جی کہیے۔ تم کل وہ رک گئے، پھر قدرے توقف کے بعد بولے، تم کل زین کو لے جانا ہاسپٹل، شام تک تو ویسے ہی اسے چھٹی مل جائے گی، ٹائم سے لے جانا کہ اس کی چھٹی سے پہلے تم لوگ ہو آؤ۔ گھر جانا مجھے مناسب نہیں لگتا۔ بیٹی کے گھر کے ٹوٹنے کا ڈر ان کے بھی لہجے میں موجود تھا اور اس کے جڑنے کی آس بھی تھی۔ ٹھیک ہے ابا، میں لے جاؤں گا۔ موسیٰ خان سر ہلاتے اس کا کندھا تھپ تھپاتے ہوئے اندر کی طرف چل دیے تھے۔ صبح اٹھتے جو بات اس سے سننے کو ملی وہ حیران کن تھی۔ ابھی رات کو ہی ابا نے منع کیا تھا اور اب اچانک ان کا مان جانا۔ ناشتہ کرتی وہ تیار ہو کر آ گئی تھی۔ عبایا پہن کر نقاب کرتے وہ ابا کے بارے میں ہی سوچ رہی تھی۔ دروازہ ہلکا سا نوک کرتی وہ اماں کے پاس اندر آ گئی۔
ہو گئی تیار؟ اس کے قریب آتی ہوئی وہ بولی۔ جی، سرسوات میں ہلاتی وہ نقاب کی آخری پن کھلی چھوڑے اماں کی طرف رخ کرتی ہوئی بولی۔ اماں، ابا نے تو کل منع کر دیا تھا، پھر اچانک کیوں اجازت دے دی جانے کی؟ وہ الجھن زدہ سی تھی ابا کے رویے پر۔ اس کی بات پر ایک دم شائستہ بیگم مسکرا دیں، پھر اسے اپنے جمائی کا جملہ سنایا جو کل وہ اپنے سسر کے کانوں میں ڈال چکا تھا۔ زین کا دل کیا اس کا سر ہی پھاڑ دے، بھلا ایسے کسی باپ کے سامنے بھی کوئی کہتا ہے؟ سر جھٹکتی وہ پن لگانے لگی۔ ابا نے کچھ کہا نہیں؟ مطلب غصہ نہیں کیا؟ اس کے دل میں ایک ڈر سا تھا، کہیں حمدان موسیٰ خان اسے غلط نہ سمجھیں۔ نہیں بیٹا، حمدان نے کسی بات پر کچھ نہیں کہا، یہ ان کی اپنی خواہش تھی کہ میر کاظم پہل کرے۔ تمہارا نکاح ایسے حالات میں ہوا کہ ہم میں سے کسی کو بھی امید نہیں تھی کہ یہ رشتہ پائیدار ہوگا، لیکن کل میر کا رویہ تمہارے لیے بہت حساس سا تھا، اور جو شوہر اپنی بیویوں کے لیے حساس ہو اصل محافظ وہی ہوا کرتے ہیں۔ اس کے چہرے کو دونوں ہاتھوں میں لیتی ہوئی وہ مزید بولی، اس لیے اپنے دماغ سے یہ بات نکال دو کہ میر کی اس بات نے تمہارے ابا کو برا منایا یا برا لگوایا ہے۔ ایک باپ اپنی بیٹی کے لیے سب کچھ خرید سکتا ہے، ماں سوائے اس کے نصیب کے۔ یہ ہم والدین کے لیے ایک طرز سے جوا ہی ہوتا ہے، پھونک پھونک کر قدم رکھنا، دیکھ بھال کر کوئی فیصلہ کرنا، اور پھر اگر بیٹی کا نباہ ہو جائے تو والدین جیسے دنیا فتح کر لیتے ہیں، اور اگر ایسے ہو کہ بیٹی کا گھر اجڑ جائے تو بیٹی سے پہلے وہ خود مر جاتے ہیں۔ زین، ان کی آنکھوں میں نمی سی آ گئی تھی۔ زین نے بے اختیار اماں کو گلے لگایا۔ ہماری ماؤں کی آرزوئیں کچھ ایسی ہی ہوتی ہیں جسے وہ اپنے سینوں میں دفن کر کے رکھتی ہیں، اگر ہم لوگ جان لیں تو یقین کرنا محال ہو جائے گا۔ آدھے گھنٹے میں وہ لوگ پہنچ گئے تھے۔ گاڑی سے اترتے زین کو محسوس ہوا جیسے کوئی رکا تھا اسے دیکھ کر، پھر تبسم رانا کی بات یاد کرتے سر چٹکتی وہ اندر آ گئی۔ دور کھڑا وہ ایک پل کے لیے ٹھہر گیا۔ زین اس کی محبت تھی، اور ایسا پہلی دفعہ ہوا تھا کہ سلطان خان زادہ نے اپنی زندگی میں کسی چیز کو بنا بحث کیے چھوڑ دیا تھا۔ محبت نہیں چھوڑی جاتی، بس خاموشی اختیار کر لیتی ہے۔ اگر مسیحا مل جائے تو یہ خاموش زخم بھی مٹ جاتے ہیں، لیکن اگر مسیحا نہ ملیں یہ خاموشی کئی طرح کے طوفان لاتی ہے جو کہ کسی کے حق میں بھی بہتر نہیں ہوتے، اور شاید اس کی زندگی میں مسیحا آ چکا تھا۔ بس مسیحے کا بھائی مان جاتا۔ مسکراہٹ ضبط کرتا وہ اندر کی طرف بڑھا۔ دل نے امبر زین کے بجائے فائٹر وومن کو دیکھنے کی خواہش کی تھی۔ ہاتھ میں بکے لیے گارڈ کو باہر رہنے کا کہتا وہ خود ہاسپٹل کے اندر آ گیا تھا۔ وہ دونوں اندر آئے۔ اس وقت سوائے میر کاظم اور ایک بچے کے ساری وارڈز خالی تھے۔ میر کاظم بیڈ پر لیٹا سینے تک کمبل لیے موبائل استعمال کر رہا تھا۔ انہیں دیکھتے اٹھ کے بیٹھ گیا، جبکہ وہ بچہ تھوڑے فاصلے پر رکھی مشینوں کو ہاتھ لگا لگا کر چیک کر رہا تھا۔ احمد نے آگے بڑھتے میر سے مصافحہ کیا، جبکہ زین اس پر سلامتی بھیجتی ایک رکھے صوفے پر بیٹھ گئی۔ زین تم بیٹھو، میں آنٹی اور حفصہ کو دیکھ لوں۔ اسے کہتے اس کی سنے بغیر وہ باہر چلا گیا تھا۔ زین بیچاری دروازے کو ہی دیکھتی رہ گئی۔ اسفی بس کر دو بچے، ادھر آ کر بیٹھ جاؤ، میر کاظم نے اس کو ٹوکتے ہوئے کہا جو اب کسی اور چیز کا معائنہ کر رہا تھا۔ اس بچے کا رخ دوسری طرف تھا، نہ ہی زین اس کی طرف متوجہ تھی۔ انگلیاں مسلتی وہ خاموشی سے بیٹھی الفاظ ترتیب دے رہی تھی۔ ویسے غالباً آپ میری عیادت کو آئی ہیں؟ اس کی طرف رخ کرتا ہوا وہ بولا۔ زین ایک پل کو حیران ہوئی، پھر سر اسبات میں ہلاتی ہوئی بولی، جی میں عیادت کو ہی آئی تھی۔ کیسی طبیعت ہے اب آپ کی؟ ہاتھوں کی ہتھیلیاں ابائے پر لگاتے اس نے ان میں آیا پسینہ پوچھا۔ میر قاسم حیران رہ گیا، وہ کنفیوز ہو رہی تھی۔ امیزنگ، کل کیوں نہیں آئی تھی؟ موبائل سائڈ پر رکھتا ہوا وہ بولا، ابا کو پسند نہیں تھا اس لیے نہیں آئی۔ اس نے سچ بتانا چاہا۔ مطلب اگر آپ پر ہوتا تو آپ آتی؟ اس نے سننا چاہا تھا۔ زین ایک پل کو گڑبڑا گئی۔ اگر آپ کو کچھ ہو جاتا تو؟ پھر آپ کے رشتہ داروں نے مجھے کوسنے دینے تھے کہ اکلوتا شوہر تھا، اس کی عیادت بھی نہ کر سکی۔ اس کی بے تکی بات پر وہ آنکھیں پھاڑے اسے دیکھے گیا۔ مطلب کچھ بھی؟ تعصب سے سر ہلاتے وہ اسفند کی طرف متوجہ ہوا۔
यार आ जाओ इस तरफ, अब तो तेरे लाले की मौत के ख्वाहिशमंद भी आ गए हैं। जीन एक पल को ठहर गई। मैंने ऐसे तो नहीं कहा, और अल्लाह ने आपकी हिफाजत की है, ये बहुत नहीं है? या फिर दूसरों की तवज्जो लेने के लिए ऐसा कर रहे हैं? इसे बुरा लगा था जीन को इसकी मौत का ख्वाहिशमंद कहना। एक बात कहूँ जीन, असफन की तरफ देखते हुए इसने कहा। जीन खामोश रही। हमारी जिंदगी में कुछ लोग बहुत अचानक आ जाते हैं और बहुत जल्द अपनी अहमियत भी मनवा लेते हैं, और मैं ये जरूर कहूँगा कि आप भी मेरी जिंदगी में एक अचानक शामिल होने वाले किरदार की सूरत हैं, जो बहुत जल्द ही अपना आप मनवा चुकी हैं। इसके ठहरे हुए अंदाज ने इसको चुप सा करवा दिया था। इतनी जल्दी किसी को ऊंचा मकाम नहीं देते मीर कासिम शाह। बाज़ औक़ात जिनसे मोहब्बत हो, इन्हीं के हाथों बहुत गहरे जख्म मिलते हैं। जीन के जहन के पर्दों पर अपने भाई का अक्स था। मीर खामोश सा हो गया। वो दोनों ही खामोश हो गए थे। मीर कासिम जीन की बात में उलझ सा गया था, जबकि जीन सामने खड़े असफंदियार को देखे उलझ गई थी, जो मीर की तरफ आया था। लाले, ये सारी मशीनें ही नाकारा हैं। मैंने स्टार्ट करने की कोशिश की है, लेकिन कोई भी नहीं चली। वैसे ये होती किस लिए है? मीर कासिम के साथ बेड पर बैठे वो बोला। जीन हिल भी न सकी। यहाँ इसका नीम रुख नजर आ रहा था, और ये नीम रुख बिल्कुल इस बच्चे से मुशाबहत रखता था जो इस दिन अगवा हुआ था। लाशऊरी तौर पर वो उठती असफन के बिल्कुल सामने जा खड़ी हुई। इन दोनों ने हैरानी से इसे देखा। अपने चेहरे से नकाब को हटा चुकी थी। इसका पीला पड़ता रंग मीर को तफक्कुर में डाल गया था। जीन, क्या हुआ है? आपकी तबीयत तो ठीक है? असफन को एक तरफ करते इसने जीन को कहा। जीन ने फटी फटी आंखों से इसे देखा। 6-7 साला असफन भी इसे देखते उलझ चुका था। इसके लिए ये चेहरा यकीनन अजनबी न था। ये कौन है मीर? इसकी तरफ देखते हुए वो बोली। मीर ने हैरानी से असफन को देखा। ओह, मुझे छोड़ें बीबी, आप वो खवातीन के कॉलेज में पढ़ती हैं ना? मीर का बाजू छोड़ते वो इसकी तरफ आते हुए बोला। जीन बेख्तियार 2 कदम पीछे मुड़ी। नफी में सर हिलाती वो वहीं ढह सी गई। मीर इसकी हालत देखते उठकर इसके पास आया। जीन, क्या हुआ है? कुछ तो बताएं। आप जानती हैं असफन को? इसे बाजुओं से पकड़ते हुए वो बोला। जीन ने हिचकी से रोकते हुए अस्पात में सर हिलाया। ये वही बच्चा है मीर, जो इस दिन अगवा हुआ था मेरे सामने, जिसके हक में मैं बोल न सकी। सर झुकाती वो हिचकियों से रोती। मीर हैरान हुआ। आपको कहाँ से मिला? असफन की तरफ देखती हुई वो बोली, जो इसे रोते देख खुद भी रोने वाला हो चुका था। मीर लब भींच गया। अगर इसे बता देता कि असफन इसे कहाँ मिला था और किन हालात में मिला था, तो शायद तो वो खुद को कभी माफ ही ना कर पाती। वो जहाँ से भी मिला था जीन, लेकिन ये काफी नहीं कि अब वो आपके सामने है, सही सलामत। इसके चेहरे को ऊपर करते हुए वो बोला। जीन अस्पात में सर हिलाती असफन की तरफ आई। घुटनों के बल बैठते से खुद में भींच लिया। जिंदगी हर दफा दूसरा मौका नहीं देती। ये हर एक के लिए मेहरबान नहीं होती। महज कुछ होते हैं जिन्हें ये मौका भी मिलता है और इसकी मेहरबानी भी। और शायद अंबर जीन को जिंदगी ने ये दोनों चांस दे दिए थे। आई एम रियली सॉरी, रियली वेरी सॉरी। नफी में सर हिलाती वो सर झुका गई। मीर कासिम खामोशी से इसे देखने लगा। प्लीज मुझे माफ कर दो, प्लीज। इस दिन जो भी हुआ मैं भूल नहीं सकी, बल्कि मेरे लिए वो सब बहुत अजियतनाक बन चुका था। हिचकी से उसको रोना आ रहा था। अगर इस दिन मैं एक आवाज उठाती तो मेरी रहनुमाई में कई आवाजें उठनी थी, लेकिन मैं हिम्मत नहीं कर पाई। इसके सामने हाथ जोड़ती वो बोली। आंसू तवातिर से आंखों से बह रहे थे। असफन ने इसके दोनों हाथों को पकड़ा। ऐसा ना करे बीबी, आप रोए मत। मेरी अम्मा कहती थी किसी के रोने की वजह नहीं बनते। आप भी मेरी वजह से ना रोए। अपने छोटे छोटे हाथों से इसके आंसू साफ करता हुआ वो बोला। जीन के लिए ये लम्हात बहुत खास थे। इसके अल्लाह ने इसे मौका दिया था। इससे बड़ी मेहरबानी क्या होगी कि वो बार बार अपने बंदों को छोटी छोटी बातों पर बड़े बड़े गुनाहों को मिटाने का मौका दे देता है। आपको पता है हमारे कबीले में सब आपको क्या कहते थे? जीन एकदम हैरान हुई। मीर कासिम भी चौंका। तुम्हारे कबीले वाले मुझे जानते थे? इसके लिए ये बात हैरान कुन ही थी। हाँ, सब जानते थे। जैसे आप लोग अपने घरों में वापस जाते, सारा दिन के काम
बताते वैसे ही हम लोग भी वापसी पर आप सब के बारे में बातें करते थे। और आपको पता है मैं और मेरे सारे साथी आपको क्या कहते थे? वो जीन के कान में करीब होते हुए बोला। जीन हैरान सी से देखने लगी। हम सब आपको भूरी आंखों वाली शहजादी कहते थे। इसके कान पर हाथ रखते हुए वो बोला। मीर जो थोड़ी ही दूर खड़ा था जीन के लिए इन सब बच्चों का खिताब जानते अश अश कर उठा। जीन हंस दी, फिर इसका हाथ पकड़कर उठते हुए बोली, हफ्सा और आंटी की तरह। इसे अब याद आया था इनका पूछने का। हफ्सा की ड्रेसिंग करवानी थी, इसलिए इसे डॉक्टर के पास ले गए हैं। इसकी तरफ देखते हुए वो बोला। इसका इरादा मीर के कमरे में जाने का था, लेकिन हाजरा बेगम को कॉरिडोर में देखकर इनकी तरफ आ गया। अस्सलामुअलैकुम, बुके इनकी तरफ बढ़ाते हुए वो बोला। हाजरा बेगम जो इसे देख चुकी थी अपनी घबराहट छुपाती उठ खड़ी हुई। वालेकुम अस्सलाम, बुके लेती हुई इस पर सलामती भेजी। आप यहाँ क्यों खड़ी हैं? शाह का कमरा तो फर्स्ट फ्लोर पर नहीं? जेबों में हाथ डालते हुए वो बोला। हफ्सा की ड्रेसिंग करवानी थी बेटे, इसलिए नीचे आई हूँ, आहिस्तगी से कहती वो इधर उधर देखने लगी। अब वो कहाँ है? वो जान चुका था कि हाजरा बेगम इसकी नेचर से खार खा रही थी। अंदर कमरे में है हफ्सा, डॉक्टर्स ने मुझे ये रसीद दी थी दवाइयों की, वही लेने जा रही थी। एक हाथ से बुके पकड़ती दूसरे हाथ से रसीद पकड़ते हुए बोली। आप ऐसा करें, अंदर जाएं, मैं लेकर आता हूँ। इनके हाथ से रसीद लेते हुए वो बोला। हाजरा बेगम इसे कुछ कहती कहती चुप हो गई थी, फिर दरवाजा खोलती अंदर गई। हफ्सा जो तकलीफ से आंखें नीचे एक तरफ बेड पर लेटी हुई थी, माँ के हाथ में ताज़ा गुलाब के फूलों का बुके देखकर हैरान रह गई। ये कौन लाया है मामा? इसने सरसरी सा पूछा। सुल्तान खामजादा। इसकी बात पर बैठती हुई वो बोली। हफ्सा खामोश सी हो गई। हफ्सा, ये कैसा रोक लगा लिया है तुमने? कल को तुम्हारी शादी भी करनी है, वहां ऐसे ही रहोगी तो एक दिन भी रहना महाल हो जाएगा। सुल्तान अच्छा लड़का है, लेकिन हमारा और इसका कोई मेल जोल नहीं। वो बहुत हाई सोसाइटी से रिलेट करता है, यही समझ लो। वो एक चांद है जिसके दीवाने तो कई हो सकते हैं, लेकिन इसे पाना किसी के बस की बात नहीं। इसके बालों में उंगलियां फेरते हुए वो बोली। मामा, मैंने अपनी किस्मत पर समझौता कर लिया है, और जब किस्मतों पर समझौते कर लिए जाएं तो कोई ना कोई चीज हमारी शख्सियत चुन लेती है, या चंचलपन या खामोशी। मैं अपनी तकलीफ हंसकर छुपा नहीं सकती, इसलिए खामोशी को चुन लिया। अब मैं जहाँ कहीं भी चली जाऊं, लेकिन जो चीज मेरी शख्सियत में है इसे मैं कभी नहीं छोड़ सकती। दरवाजा खुलने की आवाज पर दोनों चौंकी। सुल्तान हाथ में शॉपर लिए इनकी तरफ आया। सॉरी, लेट हो गया। वो मेडिकल स्टोर बंद था, बाहर से लानी पड़ी मेडिसिन। शॉपर बेड पर रखता हुआ वो बोला। हफ्सा साकित रह गई। कोई बात नहीं बेटे, बहुत बड़ी मेहरबानी आपकी। असल में ये सारे काम जिशान कर रहा था, लेकिन अभी से वापस पुलिस स्टेशन जाना पड़ा। बहुत शुक्रिया आपका बेटे। बैठिए, इसे बैठने का कहती खुद भी वो एक तरफ पड़ी कुर्सी पर बैठ गई थी। अरे आंटी, आप रहने दें, मैं ज्यादा देर नहीं रुकूंगा। अभी यहाँ से सीधा मुझे एक जलसे में जाना है। आप बताएं कैसी तबीयत है आपकी? हाजरा बेगम से बात करते हुए इसकी तरफ मुतवज्जे हुआ। हफ्सा एक पल को ठहर गई। यकीनन ये ख्वाब नहीं था। ठीक हूँ, दो लफ्जों में कहे गए जुमले को सुनता हुआ वो हाजरा बेगम की तरफ देखकर उनसे बात करना शुरू कर चुका था। लैपटॉप के सामने बैठे से आधा घंटा हुआ था। मेल्स चेक करते थोड़ी थोड़ी देर बाद घड़ी की तरफ भी ध्यान करता। मजीद 5 मिनट गुजरते देख वो अपना लैपटॉप थामे नीचे आ गया। ठीक इसी वक्त दरवाजे पर हॉर्न हुआ था। घड़ी पर टाइम देखा, 7:30 हो रहे थे। हाजरा बेगम और हफ्सा नमाज पढ़कर सो चुकी थी। चौकीदार को हिदायत देता वो बाहर खड़ी गाड़ी में आ बैठा। सुल्तान ने इसे देखते हुए खामोशी से गाड़ी स्टार्ट की। जुनैद और जिशान आ रहे हैं? सुल्तान बैक व्यू मिरर से पीछे देखता हुआ बोला। मीर ने नफी में सर हिलाया। नहीं, आज किश्वर बाई की इन्वेस्टिगेशन है। वो औरत खासी मशकूक है, मुझे नहीं लगता इसे यूं ही छोड़ देना चाहिए, इसने संजीदगी से कहा। सुल्तान हंस दिया। यार, वो पहले ही से मशकूक है, मजीद इसने क्या मशकूक होना है। मीर कासिम इसकी बात पर खामोश रहा, जबकि सुल्तान फिर बोला। कोठे पर कारोबार करने वाली औरतें मशकूक नहीं होती, वो खुल्लम खुल्ला खेलती हैं। इनका कोई भी काम छुपा नहीं रहता। इसकी बात किसी हद तक ठीक भी थी। वो कोठे पर धंधा करती है और ज़ाहिरी तौर पर करती है,
یہ بات کسی حد تک ہضم ہو جاتی ہے، لیکن اگر وہ ایک عام سی دھندا کرنے والی عورت ہے تو اس کا ٹارگٹ کوئی بھی لڑکی ہونی چاہیے، صرف امیر لڑکی؟ یہ بات مشکوک ہے۔ میر کاظم نے جس چیز کو نوٹ کیا تھا قابل گرفت بات تھی وہ۔ حفصہ کا ہاسٹل لاہور کے ایک بہترین ہاسٹلز میں سے تھا۔ زیادہ تر وہاں امیر گھرانے کی لڑکیاں ہی رہتی تھیں، جبکہ ان کے علاوہ جو بھی لڑکی اغوا ہوئی تھی وہ سب عام گھرانوں سے تعلق رکھنے والی ہرگز نہ تھیں۔ سب لڑکیاں ہی ہائی سوسائٹی سے ریلیٹ کرتی تھیں۔ سلطان بھی اس کی بات پر چونکا۔ یہ بات واقعی سچ تھی، اس طرف اس کا دھیان ہی نہیں گیا تھا۔ 2.5 سال ہونے والے تھے آرمی چھوڑے۔ آج وہ کام کر بھی رہا تھا تو محض ایک سہولت کار کے طور پر۔ اسے رشتہ ہوا میر کاظم سے۔ زندگی کی ہر خوشی اسے بنا کہے ہی نصیب ہو رہی تھی، اور ایک وہ تھا۔ سر نفی میں ہلاتے ہوئے اس نے اذیت ضبط کی۔ اس کے خواب، اس کی محبت، اس کے رشتے بڑے آہستگی سے اس سے دور ہوتے جا رہے تھے۔ آج اس نے خود کو بہت اکیلا محسوس کیا تھا، اور اکثر جو اکیلے رہ جاتے ہیں ان کا اللہ ساتھی بن جاتا ہے، مددگار، مسیحا، قرض، سب کچھ پھر اللہ ہی ہوتا ہے۔ چھوٹے سے کمرے میں اس وقت 3 کرسیاں اور ان کے درمیان ایک میز رکھی گئی تھی۔ سر پر ہاتھ کا چھجا بنائے کیشور بائی ایک کرسی پر بیٹھی تھی۔ وجہ اس کے سر کے بالکل اوپر ایک تیز روشنی والی لائٹ تھی، جو پچھلے 1.5 گھنٹے سے اس کے سر میں شدید قسم کا درد دے چکی تھی۔ دروازہ کھولتے میر کاظم اندر آیا اور اس کے پیچھے آنے والا سلطان خان زادہ بھی تھا۔ کیشور بائی سلطان کو دیکھتے ہی ساکت رہ گئی تھی۔ وہ دونوں خاموشی سے آ کر میز کی دوسری طرف رکھی کرسیوں پر بیٹھ گئے تھے۔ دروازے کے قریب کھڑا اہلکار باہر نکلتا دروازہ بند کرتا چلا گیا تھا۔ اپنا تعارف کروائیے۔ میر کاظم رجسٹر پینسل میز کی ایک طرف رکھتے ہوئے بولا۔ کیشور بائی جو سکتے سے باہر آ چکی تھیں اس کی طرف تنزیہ دیکھتے ہوئے بولی، اتنے بھولے تو نہیں لگتے، سارا مواد تم لوگوں کے پاس ہے میرے خلاف، پھر بھی تعارف مانگ رہے ہو۔ میر کاظم مسکرایا۔ سلطان خاموش سائن کی گفتگو سنتا گیا۔ مکمل تعارف دو بی بی، اغوا ہونے والی کوئی بھی لڑکی عام نہیں تھی۔ سارا ڈیٹا میرے پاس ہے تمہارا۔ آج سے 15 سال پہلے تم اس گندگی میں آئی، تمہارا مین ٹارگٹ رئیسوں کی بیٹیوں کو سرے عام بے عزت کرنا تھا۔ میں نے وجہ پوچھی ہے، وہ بتاؤ۔ اگر نہ بتایا تو اس کے علاوہ جو طریقے پنجاب پولیس کے پاس ہیں سچائی اگلوانے کے، وہ تم جیسی عقل مند عورت بہتر طریقے سے جانتی ہوگی۔ کوہنیاں میز پر رکھتے وہ ہر لفظ چباتے ہوئے بولا۔ کیشور بائی زخمی سا مسکرائی۔ سچ کہوں افسر صاحب، میری کہانی بھی کوٹے پر ناچنے والی ان عام عورتوں کی طرح ہی ہے، لیکن کسی کی طرح بک بکا کر نہیں آئی تھی، بلکہ تمہارے شہر کے رئیسوں کی ہوس کا نشانہ بنی تھی۔ اونچے مقام حاصل کر کے یہ لوگ رات کے ایک وقت ہر مقام سے گر جاتے تھے۔ 25 آدمیوں نے میرا ریپ کیا، ہر دفعہ ترلا کیا، منت کی، لیکن کوئی سننے والا نہیں ہوتا ان وحشیوں کے بیچ۔ معاشرے میں عبرت بننے کے لیے کسی نہ کسی کو وکٹم بننا پڑتا ہے، چاہے وہ قصوروار ہو یا نہیں۔ مجھے آپ جیسے لوگوں کی بہن بیٹیوں کے لیے عبرت بننا پڑا۔ ایک کھلونے کی طرح استعمال کرتا تو دوسرا بیچ دیتا آگے۔ مطلب یہ سلسلہ رکا نہیں، بلکہ تب تک جاری رہا جب تک میں مرنے کے قریب نہ پہنچ گئی۔ میر کی طرح ہی میز پر ہاتھ رکھتی وہ آگے ہو کر بولی، حرام کے رشتوں میں وفا نہیں ہوتی، ان رشتوں میں تقدس نہیں ہوتا، یہ محض ایک خواہش ہوتی ہے، ایک شیطانیت بھری خواہش۔ میرے بیمار ہوتے ہی 25 مردوں کے اس گروپ نے مجھے کچرے کے ڈھیر میں پھینک دیا۔ ساری رات وہاں گلتی سڑتی رہی۔ صبح ہوتے ہی کچھ لوگوں نے مجھے دیکھا، وہ رک گئی، ان دونوں کو باری باری دیکھا، پھر بولی، پتہ ہے کیا کیا ان لوگوں نے؟ سلطان اور میر یکٹک اسے دیکھتے رہے۔ اس کی فائل میں اس کی ساری حقیقت تھی، وہ سب جو اس وقت وہ انہیں بتا رہی تھی، لیکن کاغذ کے اوراق اور منہ زبانی سننے میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ ان لوگوں نے مجھے ریڈ لائٹ ایریا میں بیچ دیا، ہیرا منڈی۔ سلطان نے شدت ضبط سے آنکھیں میچ لی۔ میر کاظم بھی خاموش سا ہو گیا تھا، اور پھر وہاں سے شروع ہوا میرا نیا سفر۔ رئیسوں کی بیٹیوں کو ورغلانے کا کام، انہیں بڑی بڑی گاڑیوں میں سیر و تفریح پر بھیجنا، بڑے بڑے خواب دکھانا،
یہاں تک کہ انہیں خیالی دنیا میں اس قدر اندھا کر دینا کہ وہ اپنا آپ بھلا کر اچھا برا سب بھول جائیں۔ 2 سال پہلے حاکم شاہ کی بھتیجی اور سلطان خان زادہ کی بہن بھی اسی چکر میں پسی تھی۔ سلطان نے قریب سے آنکھیں میچی، وہ چاہتا تو سامنے بیٹھی عورت کا گلا گھونٹ دیتا، لیکن جو اصل گناہ گار تھے وہ ابھی تک انہیں سزا نہیں دلوا سکا تھا، تو پھر کسی اور کو یوں ایسے کیوں مارتا جو شاید پہلے سے ہی مرا ہوا تھا۔ میر نے حیرت سے اسے دیکھا جو خاموش سے سرخ آنکھیں لیے کشور بائی کو سن رہا تھا۔ کسی نہ کسی حد تک وہ دونوں اس تکلیف سے گزرے تھے۔ جب مزید ضبط کرنا محال ہوا تو سلطان خان زادہ آہستگی سے اٹھتا ہوا باہر چلا گیا۔ چاہے وہ کتنے بھی اعلیٰ مقام کو پہنچ جاتا، لیکن یہ جو اذیت تھی ناقابل فراموش تھی، کبھی نہ بھولی جانے والی۔ میر کاظم بھی کشور سے مزید کچھ سوالات کر کے اٹھ کر باہر آ گیا تھا۔ سلطان اب فریش سا گاڑی سے ٹیک لگائے کھڑا تھا۔ وہ شخص چٹانوں سے بھی مضبوط تھا، محض ایک لمحے میں وہ سنبھل جاتا تھا، چاہے کتنی بھی بڑی بات ہو، کتنا بھی بڑا دکھ کیوں نہ ہوتا، خود کو کچھ پل دیتا، وہ ریلیکس ہو جاتا تھا۔ ابھی بھی وہ اسے دیکھتا سیدھا ہوا۔ میر کاظم اپنا لیپ ٹاپ اور فون پکڑے اسی کی طرف آیا تھا۔ کافی پر چلو گے؟ جیبوں میں ہاتھ دیے سلطان بولا۔ میر کو الجھن ہوئی۔ میں تمہاری گرل فرینڈ نہیں ہوں، پھر لوفروں والی آفر کیوں؟ ابرو اچکائے پوچھا گیا۔ سلطان ہنس دیا۔ ویسے ہی کہا تھا، نہیں جانا تو کوئی بات نہیں، نہ جاؤ۔ وہ کندھے اچکاتے ہوئے بولا، اللہ مالک ہے، چلتے ہیں۔ دروازہ کھولتے ہوئے وہ بولا۔ سلطان مسکرا دیا، لیکن اگلا مرحلہ زیادہ مشکل تھا۔ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھتے ہوئے اس نے گاڑی سٹارٹ کر دی تھی۔ فجر کی نماز پڑھتی وہ حسب عادت چھت پر آ گئی تھی۔ یوں ہی سیاہ آسمان پر چمکتے ستاروں کو دیکھتے اسے لگا تسلسل سے چلتی زندگی میں ٹھہراؤ ہی یہ منظر ہے۔ صبح کی نماز کے فوراً بعد بچے تبسم رانا کے گھر پر پڑھنے چلے آتے تھے۔ وہ بھی سیاہی چھٹنے کا انتظار کرنے لگی۔ سورج کی کرنیں نکلتے دیکھ کر اس نے کچن میں کھڑی اماں سے اجازت لی، پھر چوکیدار کو ساتھ لیے تبسم رانا کے گھر کی طرف آ گئی۔ بابا آپ چلے جائیں، مائی آنے والی ہے، میں ان کے ساتھ واپس آ جاؤں گی، زین نے چوکیدار کو کہا۔ وہ سر ہلاتا ہوا واپس چلا گیا تھا۔ تھوڑی دیر تک مائی نے تبسم رانا کے پاس قرآن پاک پڑھنے آنا تھا، پھر وہی اپنا سپارہ رکھ کر اپنی سہیلی یعنی زین کی دادی کے پاس جانا تھا۔ دروازہ کھلا ہوا تھا، ابھی بھی کچھ بچے آنکھیں ملتے آ رہے تھے۔ زین انہیں دیکھ کر مسکراتی ہوئی اندر آ گئی۔ السلام علیکم۔ ہال کی جالی کو ہلکا سا نوک کرتی اس نے سلامتی بھیجی۔ تبسم رانا اسے دیکھ کر مسکرا دی۔ درمیانے نخوش کی وہ عورت صبح صبح نماز کی صورت دوپٹہ لیے بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ زین کا دل بے اختیار کیا کہ وہ بھی انہی کی طرح خوبصورت لگے۔ سحر انگیز۔ وعلیکم السلام زین، آج صبح صبح خیریت؟ تبسم رانا ایک بچے کو پڑھاتی اس کی طرف دیکھ کر بولی۔ بس ایسے ہی ٹیرس پر گئی تھی، بچوں کی آواز آئی تو سوچا کیوں نہ میں بھی چلی جاؤں، اسی لیے پھر آ گئی، کندھے اچکاتی ہوں بولی۔ کچھ بچے بالکل چھوٹے تھے، تبسم رانا نے ان کے اوپر کمبل دیا ہوا تھا۔ زین بھی انہی میں گھس گئی۔ گاؤں کی صبح بڑی سرد تھی۔ کافی دیر وہ بچوں کو پڑھتے دیکھ رہی تھی۔ ہل ہل کر اونچی آواز میں پڑھتے وہ بچے پورے محلے کو اٹھائے ہوئے تھے۔ سارے بچے انہیں سبق سنا چکے تھے۔ جیسے جیسے وہ سناتے جاتے، آگے ملنے والا اونچی آواز میں پڑھنا شروع کر دیتے تھے، اور 10-12 دفعہ پڑھنے کے بعد اپنی اپنی اسکول ٹائمنگ کے مطابق چھٹی کرتے چلے جاتے تھے۔ ایک بچہ رہ گیا تھا، 6-7 سال کا بچہ۔ زین کو اسفند کی یاد آ گئی۔ آج اس کا دل بہت مطمئن تھا، ایک عجیب سا سکون تھا۔ تبسم رانا نے بچوں کو فارغ کرتے اس کی طرف رخ کیا۔ کیا ہوا زین، بہت خوش لگ رہی ہو؟ اپنے ارد گرد چادر لیے اس کی طرف پلٹتی ہوئی بولی۔ کیا اللہ کی محبت سب چھوڑنے پر مجبور کر دیتی ہے آنٹی؟ گھٹنوں کے گرد بازو لپیٹتی ہوئی وہ بولی، لہجے میں ایک آس تھی۔ وہ اس کی بات پر ذرا سا مسکرائی تھی، پھر بولی،
اللہ کی محبت یہ تو نہیں کہتی کہ دنیا ہی چھوڑ دو یا میری یاد میں اس دنیا سے ہی کنارہ کر کے کسی جنگل میں بسیرا کر لو. ایسا نہیں ہے. وہ ایسا نہیں کرتا. وہ اپنی محبت ڈالنے کے بعد بندے کو اس طرح کا موم کر دیتا ہے کہ بندہ خود دنیا سے سارے تعلق توڑنے لگ جاتا ہے. جنگل میں جا کر بسیرا کر لینا یا لوگوں میں ہونے کے باوجود خود کو تنہا اللہ کی طرف کر دینا ایک برابر ہی ہو جاتا ہے. تم جنگلوں میں نہ جاؤ، بس لوگوں میں خود کو تنہا کر دو. محفلیں بھی ویران ہو گئیں تمہاری. تنگ آنے لگتے ہیں لوگ اللہ کا نام لینے والوں سے. بیزار سی شخصیت کسی کو بھی متاثر نہیں کرتی، لیکن پھر وہ اللہ کی پسندیدہ بن جاتی ہے. بڑی آہستگی سے ایک آنسو آنکھوں سے بہتا ہوا گھٹنوں پر رکھے ہاتھ کی پشت پر گرا تھا. کیا اللہ مجھے معاف کر دے گا آنٹی؟ اس کے لہجے میں اب کے قدر خوف سا تھا. بیٹا، ہمارے گناہوں کی معافی کا یقین اللہ کے علاوہ ہمیں اور کوئی نہیں دیتا. تم پہاڑ جتنے گناہ لے کر جاؤ اور ساتھ محض ایک قطرہ ندامت کے آنسوؤں کا، تو وہ پہاڑ جتنے گناہ مٹا دے گا. لیکن جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ کوشش تمہیں خود کرنا پڑے گی. زین یکٹک انہیں دیکھے گئی. کیسے؟ میں کیسے کوشش کر سکتی ہوں؟ آنکھوں کی نمی بار بار ہر چیز دھندلا رہی تھی. اس دنیا میں اللہ سے روبرو ہونے کا واحد ذریعہ نماز ہے. جب تم نماز پڑھو گی، دنیا میں گڑ گڑاؤ گی، تو یہ اللہ اپنے لیے باعث توہین سمجھے گا کہ تمہیں خالی ہاتھ لوٹا دے. جب ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل اولاد یعنی کہ حضرت حسن و حضرت حسین، بی بی فاطمۃ الزہرا اور حضرت علی کرم اللہ وجہہ، جب یہ اللہ والے لوگ اتنی غربت میں بھی اپنے گھر آنے والے سوالیوں کو خالی ہاتھ نہیں جانے دیتے تھے، تو پھر وہ تو قادر مطلق ہے. زین کی ہچکی بن گئی. لیکن زندگی کے مقدمے اللہ کے سامنے لڑے جائیں تو ہی بہتر رہتے ہیں زین، ورنہ اگر انسانوں کے سامنے خود کو کھولو گی تو ہر کوئی منصف بنے گا، ہر کوئی جھٹلائے گا، کبھی تمہیں کبھی سچ کو. لیکن جو اصل منصف ہے نا، بات کرتے کرتے ان کی آنکھیں جھلملا سی گئیں. جو اصل منصف ہے وہ دل نہیں توڑتا. سر کو نفی میں ہلاتی ہوئی وہ مسکرائی تھی. ہمارا قصور ہونے کے باوجود بھی وہ ہمارے مقابل کو انصاف دے کر ہمیں گراتا نہیں ہے، اپنی آغوش میں لے لیتا ہے. وہ جھٹلاتا نہیں ہے. جھٹلانے والے بھی ہم ہی ہوتے ہیں اس کی رحمت کو. ہر روز وہ انتظار کرتا ہے ہمارا، اور ہم ہر روز اسے اگنور کر دیتے ہیں، نظر انداز کر دیتے ہیں. کیسی اذیت ملتی ہے جب کسی بچے کو آپ نے سب سکھایا ہو، چلنا، بات کرنا، غرض سب کچھ، لیکن وقت آنے پر جب اس پر آپ کے فرض لاگو ہوں تو وہ منکر ہو جائے، بھول جائے. یاد رکھیں بھی تو محض اپنے لیے. ہم لوگ معاف نہیں کرتے اپنے بچوں کو، لیکن جب اللہ کے بندے اس کے منکر ہوں، اس کی طرف دھیان نہ دیں، تو وہ معاف کر دیتا ہے. ایک آنسو پر اس کی رحمت برس پڑتی ہے. ایک مکھی کے پر کے برابر ندامت کا وہ آنسو اس کی کرامت کو نازل کرنے کی وجہ بن جاتا ہے. تم بتاؤ کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گی؟ ایک کو چھوڑو، ہزاروں کروڑوں نعمتوں کو. نہیں، تم نہیں کر سکتی. منہ زبانی کہہ بھی دو، لیکن تمہارا وجدان اس بات کی گواہی دے گا کہ جبار بھی وہی ہے، قہار بھی وہی ہے. اب کوئی شک ہے کہ وہ تمہیں معاف نہیں کرے گا؟ نفی میں سر ہلاتی وہ ان کے ہاتھوں پر سر رکھ کے رو دی. آج معلوم ہوا تھا زندگی اللہ کے بغیر کچھ بھی نہیں تھی. اس کا قرب ہی محبت تھا، اس کا ساتھ ہونے کا احساس ہی عشق حقیقی تھا. اپنی جیکٹ اتار کر کرسی کی پشت پر رکھتے ہوئے وہ بیٹھا تھا. سلطان فون سننے باہر ہی کھڑا تھا. ریسٹورنٹ میں رش نہ ہونے کے برابر تھا. وجہ سلطان خانزادہ تھا. M.A تھا. کسی پبلک پلیس جاتا تو لوگوں کا ہجوم سا لگ جاتا تھا. سوری، بختاور کا فون تھا، اسی لیے تھوڑا لیٹ ہو گیا. کرسی گھسیٹ کر بیٹھتے ہوئے وہ بولا. میر نے سر ہلایا، پھر ادھر ادھر دیکھتے ہوئے قدرے الجھن سے بولا. یہ مجھے ایسی فیلنگز کیوں آ رہی ہیں جیسے ہم دونوں ڈیٹ پر آئے ہیں اور تم کچھ دیر تک مجھے پروپوز کرنے والے ہو. اوپرو اچکاتے ہوئے وہ بولا تو سلطان خانزادہ کو ہنسی آ گئی. یہی سمجھ لو. کندھے اچکاتے ہوئے اس نے پیچھے کو ٹیک لگائی. چلو پھر کرو، میرے سے انتظار نہیں ہو رہا.
सीने पर बाजू बांधते हुए वो बोला। वेटर कॉफी रख कर गया तो एक हाथ से कप पकड़ते हुए होठों से लगाया। असल में मैं जन्नत में जाना चाहता हूँ, खतरे ठहरते हुए लहजे में वो बोला था। मेरे को एकदम अछू लगा। खांसते हुए सुल्तान को अजीब नजरों से देखा। बदले में इसने बेचारगी से कंधे उचका दिए। जाना चाहिए, वैसे कब जा रहे हो? तेजू से होंठ साफ करते हुए वो ताइदी अंदाज में बोला। सुल्तान ने आंखों को घुमाते हुए जैसे हिसाब किताब लगाया था। बस कोई नेक सा साथी मिल जाए तो चला जाऊंगा। अब के इसने भी सीने पर बाजू बांधे। वैसे कब तक मिलेगा ये नेक साथी? मीर ने नेक पर जोर देते हुए कहा। सुल्तान मुट्ठी होठों पर रखते हुए खांसा। जब इसका भाई मान जाएगा, सुल्तान ने डरते डरते कहा, जबकि मीर इसकी बात पर ठिठक गया। मतलब? उलझन से कहा। मैं हफ्सा यानी तुम्हारी बहन से निकाह करना चाहता हूँ, अगर तुम्हें कोई एतराज ना हो तो। पेंडोरा बॉक्स आखिरकार खुल ही गया। मीर कासिम एक पल को हैरान होते हुए लब भिंच गया। देखो, मैं जानता हूँ ये जगह ऐसी बात करने के लिए मुनासिब नहीं, लेकिन बेटी बीमार है, वो कहीं आ जा नहीं सकती, और मैं खुद तुम्हारे घर जाकर रिश्ता मांगने से रहा। अब ऐसे हालात में यही जगह और तुम ही मुनासिब लगे थे बात करने के लिए। देखो प्लीज मना मत करना। इसने इसकी आंखों में मौजूद नाकाबिले फहम तासुरात को जांचते हुए कहा। मैं इतना कंजर्वेटिव नहीं हूँ। जिस घर में बेटियां हों वहाँ रिश्ते भी मांगे जाते हैं, इसलिए मैं अभी के लिए तो कुछ नहीं कह सकता। घर जाकर मामा से पहले अपनी बहन की इजाजत लूंगा। अगर इसे कोई एतराज ना हो तो हमें भी कोई एतराज नहीं होगा, लेकिन अगर वो ना मानी तो ये बात हम दोनों में दोबारा कभी नहीं होगी। इज दैट क्लियर? उंगली उठाते हुए वो बोला। सुल्तान बेचारा इसका मुंह देखने लगा। अगर इन्होंने इनकार कर दिया तो? इसकी बात करने के अंदाज पर ना चाहते हुए भी मीर कासिम मुस्कुरा दिया। अपनी किस्मत पर यकीन रखो सुल्तान खानजादा। कॉफी का कप खाली करते हुए वो उठा। कुर्सी की पुश्त पर पड़ी अपनी जैकेट उठाकर पहनी। वैसे कॉफी अच्छी थी। मोबाइल उठाता वो बाहर जाने के लिए तैयार खड़ा था जब सुल्तान बोला। कहाँ? मेरे साथ नहीं जाना? इसने हैरत से कहा। अब के मीर ने घूरा। खाली कप चबाना है अब? उठो चलो। सुल्तान ने एकदम खाली कप रखा, फिर वो दोनों बाहर खड़ी गाड़ी की तरफ चल दिए। जिंदगी के खूबसूरत दिन का अगर वो इस दिन को खिताब देती तो गलत ना था। मुतमईन सी खिड़की के पास खड़ी वो अपनी किस्मत पर हैरान हो रही थी। दोपहर के वक्त मीर कासिम घर आया था। कुछ देर हाजरा बेगम के साथ बैठकर वो हफ्सा के पास आया। इसकी जुबान से सुल्तान का प्रपोजल सुनकर एक पल को वो सुनसी हो गई थी। जितना अपनी किस्मत पर हैरान होती कम था। हाजरा बेगम और मीर कासिम दोनों इस रिश्ते पर राजी थे। हफ्सा इनकी रजामंदी देखती सर झुका गई थी। इसकी जिंदगी के खुशकुन लम्हात में एक वो लम्हा कैद हो चुका था। आंखें मीचती कई आंसू लड़ियों की सूरत बहा चुकी थी। कई बहती आंखों और खामोश लबों की दुआओं का अजर था वो शख्स। कैसे ना मुकद्दर ठहरता। तबस्सुम राना के घर से वापस आते ही इसने भी चादर उतार कर रखी थी कि साइड टेबल पर रखा फोन बज उठा। जोहर का वक्त होने वाला था। बालों को जोड़े में लपेटती वो फोन की तरफ आई। मीर कासिम का नंबर देखकर मुस्कुराहट खुद ब खुद होठों पर फैल गई। अस्सलाम वालेकुम। सलामती पे पहल करती इसने आंखें मीची। इस दिन वाली बेइज्जती याद थी। वालेकुम अस्सलाम बीबी, कैसा है आप? असफंदियार की आवाज पर इसने हैरानी से फोन कान से हटाते हुए स्क्रीन को देखा। कैसे हो असफन? बेड पर बैठते हुए अपनी हैरानी पर काबू पाते हुए पूछा। ठीक हूँ बीबी। वो ना आज आपसे पहले इससे पहले कि वो कोई मजीद बात कहता, पीछे से शायद किसी ने फोन ले लिया था। असफी, ये आखिरी दफा था। अब अगर मेरा मोबाइल पकड़ा तो मार पड़ेगी। इसे वार्निंग देते हुए यकीनन वो मीर कासिम था। फोन खट से बंद कर दिया। वो जो सोच रही थी कि आज इससे बात होगी, इसने कुछ कहे बगैर ही फोन बंद कर दिया था। जीन कितनी देर तक यूं ही मोबाइल हाथ में लिए हैरान सी बैठी रही। जीन, शाइस्ता बेगम दरवाजा खोलती हुई अंदर आ गई। जी अम्मा। मोबाइल एक तरफ करती हुई वो बोली। नीचे आ जाओ, कश्माला आई है।
اس کی معموزات کا حوالہ دیتی ہوئی وہ بولی۔ زین سر ہلاتی ہوئی نیچے آ گئی۔ ٹی وی لاؤنج میں اس کی معموزات کہیں جانے کے لیے مکمل تیار بیٹھی تھی۔ زین بھی اس کی طرف آ گئی۔ السلام علیکم، کشمالہ کے گلے لگتی وہ بولی۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو زین؟ کافی دنوں سے آنے کا سوچ رہی تھی، آج ٹائم ملا تو آ گئی۔ اس کے گلے لگتے ہوئے وہ بولی۔ زین مسکرا دی۔ بیٹھو۔ اس کے بیٹھنے کا کہتی خود بھی وہ اس کے ساتھ ہی بڑے صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ اور سناؤ، یہ کہاں کی تیاری ہے آج؟ زین نے اس کی تیاری دیکھتے ہوئے کہا۔ سچ کہوں یار زین، میں آج یونیورسٹی جا رہی تھی اپنے پروفیسر سے کچھ ڈسکس کرنے۔ وہاں سے بہت خاص دوست کی طرف جانا ہے، پھپھی سے بات کر لی ہے، اب تم بھی مان جاؤ پلیز۔ ایک دم زین کے ساتھ صوفے پر بیٹھتے ہوئے وہ بولی۔ زین نے حیرانی سے اسے دیکھا۔ نہیں یار، میں نہیں جا سکتی کہیں بھی، اس نے انکار کرنا چاہا۔ زین چلی جاؤ بیٹا، شگفتہ بیگم نے فون کر کے اسپیشل کہا ہے، اس کی کوئی بھی دوست نہیں لے جا رہی، اس لیے تم ہی چلی جاؤ۔ چائے میں اس پر رکھواتی شائستہ بیگم بولی۔ زین نے بے چارگی سے ماں کو دیکھا۔ شائستہ بیگم کی آنکھیں دکھانے پر مجبوراً اسے اٹھنا پڑا۔ ٹھیک ہے، مجھے چادر لینے دو۔ اس کی بات پر کشمالہ نے سر ہلا دیا۔ تھوڑی دیر تک حجاب کے ساتھ نقاب کرتی، چادر اچھی طرح لپیٹتی وہ نیچے آ گئی۔ کشمالہ بھی اسے دیکھتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ ٹھیک ہے پھپھی، شام تک غازی بھائی اور میں چھوڑ جائیں گے زین کو۔ شائستہ بیگم کے سامنے سر جھکاتے پیار لیتی وہ بولی۔ زین ابھی اماں سے خدا حافظ کرتی نکل آئی تھی باہر۔ 3 بجے کے قریب وہ یونیورسٹی سے فارغ ہوئی۔ اب کہاں جانا ہے؟ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھتی زین بولی، جبکہ کشمالہ بیک ویو مرر سے اپنی آنکھوں پر لگے لائنر کو صحیح کرتی ہوئی خاموش رہی۔ زین کو بار بار اس کا یوں خود پر توجہ دینا کھٹک رہا تھا، لیکن خاموش تھی۔ اف کشمالہ، بس کر دو، بتاؤ اب کہاں جانا ہے؟ مرر سیٹ کرتے اس نے سختی سے کہا، جبکہ کشمالہ کے چہرے پر خوبصورت مسکراہٹ سجاتے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، میرے کچھ دوست گیٹ ٹوگیدر کر رہے تھے، وہیں جانا ہے۔ زین کو حیرانی ہوئی، لیکن شائستہ بیگم نے بھیجا تھا اس لیے خاموشی سے جی حضوری کرتی رہی۔ سر ہلاتی اس نے گاڑی سٹارٹ کر دی۔ رستہ بتا دینا، خاموشی سے ڈرائیو کرتی ہوئی وہ بولی۔ ٹھیک ہے۔ بالوں کو انگلیوں سے کرل کرتی ہوئی وہ بولی۔ وہ بہت خوبصورت نہیں تھی، نارمل رنگ و صورت کی وہ ظاہر آنکھوں والی لڑکی تھی۔ اس کی آنکھیں بہت محصور کن تھیں۔ کئی کزنز صرف اس کی آنکھوں پر ہی فدا تھے۔ کیٹ براؤن آنکھوں پر گھنی سیاہ پلکوں کی گہری تہہ تھی، خوبصورت بھویں جنہیں تراش کے مزید پرکشش بنا دیا گیا تھا۔ کئی دفعہ زین بھی اس کے ساتھ احساس کمتری کا شکار ہو جایا کرتی تھی، لیکن اللہ کا شکر تھا اب اس میں ایسی کوئی چاہ نہ رہی تھی۔ بچپن میں کہا تبسم رانا کا جملہ اسے آج بھی یاد تھا، بند کلی بن کر رہو گی تو محفوظ رہو گی، گلاب بنی تو مسل دی جاؤ گی۔ اور اب شاید وہ بند کلی تو نہیں تھی، لیکن جو گلاب بننے کی چاہ تھی وہ ختم ہو چکی تھی۔ یہی گھر ہے نا؟ گاڑی خوبصورت سے گھر کے سامنے روکتی ہوئی بولی۔ کشمالہ نے اسے دیکھتے ہوئے سر ہلایا۔ یہی ہے زین، میں اچھی لگ رہی ہوں نا؟ اس کی طرف دیکھتی ہوئی وہ بولی۔ زین کا دل کیا اس کا سر پھاڑ دے، 200 دفعہ شیشہ دیکھ چکی ہو، اب بھی شک ہے اپنے ماسٹر پینٹ پر؟ اسے گھورتے ہوئے بدلے میں کشمالہ نے اس کے بازو پر مکہ مار دیا۔ اف، چلو اب۔ بازو دباتی ہوئی وہ باہر کو نکلی۔ گاڑی کے دروازے بند کرتی وہ دونوں گیٹ کی طرف آئیں۔ بیل دی تو کوئی ادھیڑ عمر شخص باہر نکلا۔ زین ایک پل کو ٹھٹکی، پھر دھیان دوسری طرف کر لیا۔ کشمالہ نے اپنا حوالہ دیا تو چوکیدار نے بھی اندر آنے کا کہہ دیا۔ دونوں اس کی رہنمائی میں چلتی ہوئی ایک ٹی وی لاؤنج کے ساتھ ملحقہ ڈرائنگ روم میں آ کر بیٹھ گئیں۔ آپ بیٹھیے، صاحب ابھی اوپر گئے ہوئے ہیں، آنے والے ہوں گے، انہیں کہتا ہوا چوکیدار باہر چلا گیا۔ 10 منٹ یوں ہی گزر گئے۔ زین کے موبائل پر کال آنے لگی تو وہ ایکسکیوز کرتی ہوئی باہر اٹھ گئی۔ اماں کا فون تھا۔ السلام علیکم، وہ ایک طرف بنی گلاب کی پھولوں کی کیاری کی طرف آتے ہوئے بولی۔ وعلیکم السلام بچے، کب تک آنا ہے گھر؟ مغرب ہونے والی ہے۔ شائستہ بیگم کی آواز میں فکر مندی تھی۔ اماں خود تو بھیجا ہے، اب جب کشمالہ فارغ ہوگی تبھی تو لوٹوں گی نا۔ اسے غصہ آنے لگا تھا، ایک تو کشمالہ کا اس قدر گنجان آباد علاقے میں لے کر آنا، اوپر سے کب سے وہ دونوں اس کے دوستوں کی منتظر تھیں۔
ٹھیک ہے بیٹا، جلدی آنے کی کوشش کرو، تمہارے ابا پوچھ رہے تھے، شائستہ بیگم نے کہا۔ جی اماں، جلدی آنے کی کوشش کروں گی۔ سر ہلاتے ہوئے رنگ برنگے گلابوں کو دیکھتی ہوئی وہ بولی، ٹھیک ہے میری جان، اپنا خیال رکھنا، کہیں گھومنے نہ نکل جانا، اللہ نگہبان۔ ان کے لہجے میں موجود فکر محسوس کرتے ہوئے زین مسکرا دی، پھر اللہ حافظ کہتی اس کیاری کی طرف آ گئی۔ وہاں کئی قسم کے گلاب لگے ہوئے تھے۔ اس قدر خوبصورت منظر تھا کہ بے اختیار اس نے کئی تصویریں لے لیں۔ سرخ گلابوں کو پکڑتے اس کے دل میں ایک عجیب سی خواہش نے جنم لیا، گھٹنوں کے بل جھک کر اسے پرپوز کرتا میر قاسم۔ اف، اگر ایسا ہوا تو کتنا مزہ آئے گا، لیکن اکڑو میر سے ایسی کسی بات کی امید رکھنا کافی غیر معمولی سی بات تھی۔ سر جھٹکتی وہ اندر کی طرف بڑھ گئی۔ اندر ایک طرف رکھے صوفے پر کشمالہ بیٹھی تھی، جبکہ اس کے بالکل سامنے والے صوفے پر کوئی مرد بیٹھا تھا۔ زین ایک دم رک سی گئی۔ کشمالہ نے کسی دوست سے ملنے کا کہا تھا یا کسی گیٹ ٹوگیدر کے بارے میں؟ نہ زین نے بات کھول کر کی، نہ ہی کشمالہ نے کھل کر بتایا۔ دوسرا جھٹکا اسے اس وقت لگا جب کشمالہ کے سامنے بیٹھے وجود نے مڑ کر لاؤنج کے دہانے پر کھڑی زین کو دیکھا۔ ایک پل میں وہ دونوں ساکت ہو گئے۔ زین پلکیں جھپکائے بغیر اسے دیکھے گئی، جبکہ میر کاظم، جو شاید اسے پہچان چکا تھا، مڑ کر کشمالہ کو حیرانی سے دیکھتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ کیا ہوا؟ تم دونوں ایسے کیوں منجمد ہو گئے؟ کشمالہ نے ان دونوں کو مجسمہ بنے دیکھا تو پوچھ لیا۔ زین کچھ پل تو یوں ہی ساکت کھڑی رہی، پھر کوئی بھی جواب دیے بغیر باہر نکل آئی۔ صبح اسفن سے بات یاد آئی تو جیسے سانس بھی مشکل ہونے لگ گئی تھی۔ اسے لگا وہ اس سے محبت کرنے لگا ہے، اسے اہمیت دینے لگا ہے، لیکن شاید ایسا کچھ نہ تھا۔ وہ سب محض اس کی قیاس آرائیاں تھیں۔ ضبط کے باوجود بھی آنکھیں چھلک پڑی تھیں۔ کشمالہ کی آنکھوں میں جو صبح سے وہ ایک عکس دیکھ رہی تھی، جو چیز بار بار اس کی تیاری میں سے کھٹک رہی تھی، وہ جب کھل کر سامنے آئی تو زین کو لگا جیسے زمین و آسمان ایک دم اس کے ارد گرد گھوم گئے ہوں۔ اذیت ضبط کرتے ہوئے اس نے گاڑی سٹارٹ کر دی۔ کشمالہ میر قاسم کو الوداع کہتی ہوئی گاڑی کی طرف لپک کی۔ وہ جو پہلے ہی خاموش تباہ ہو چکی تھی، اب سارے رستے جو ایک دو الفاظ وہ پہلے بھی بول رہی تھی، اب وہ بھی بول نہ پائی تھی۔